इमाम शाफी फरमाते कि मुझे फकीरों की दो बातों ने बड़ा नफा दिया है। पहली बात ये, अल वक्तो सैफुन कातिउन, वक्त काट देने वाली तलवार है। वक्त को तुम काटो नहीं तो वक्त तुम्हें काट देगा, या तुम वक्त पे हावी हो जाओ और तुम्हारी मर्जी से गुजरे वक्त, तुम्हारी दस्तरस में हो वक्त, और या फिर वक्त तुम्हें गुजार दे। एक इन दोनों में से एक चीज हो। अल्लाह का शुक्र है इस वक्त हम वक्त को गुजार रहे हैं, चूंकि हम कुरान मजीद का दर्स सुनने और सुनाने में मसरूफ हैं। अगर हम यहां ना होते, कहीं बैठ के ताश खेल रहे होते, तो वक्त की रफ्तार और घड़ी की रफ्तार क्या इससे मुख्तलिफ होती? वो इसी रफ्तार से चल रही होती, लेकिन फिर वक्त हमें गुजार रहा हो। लेकिन अब वक्त को हम गुजार रहे हैं। कहा एक तो फकीरों की इस बात ने मुझे बड़ा नफा दिया और मैं वक्त को गुजारा है, वक्त ने मुझे नहीं गुजारा। दूसरी बात फकीरों की जो मेरे लिए बड़ी नफा बख्श साबित हुई वो ये है कि दरवेश कहते हैं, अल्लाह वाले लोग कहते हैं कि अपने आप को नेकी के काम में लगा दो वरना नफ्स तुम्हें बुराई के काम में लगा देगा। आप अपने आप को खींच के यहां ले आए ना, अगर ना यहां खींच के लाते और नफ्स मुझे या आपको किसी और जगह ले जाता तो फिर हमारा वक्त कितना बर्बाद होता। तो कहा तुम खींच के अपने आप को नेकी के काम पे लगा दो वरना नफ्स जो है वो तुम्हें बुराई के काम पे लगा दे। बल्कि सूफिया के यहाँ इस बात का ख्याल रखा जाता है कि वक्त का ज्यादा अच्छा मसरफ क्या है, बेहतर से बेहतर की तलाश। हजरत उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर की ज़ियारत नहीं कर सके। बूढ़ी माँ थी जिनकी खिदमत उनको हुजूर की ज़ियारत से रोके हुए थी, बल्कि हुजूर अपनी कमीज के बटन खोल के यमन की तरफ रुख करके लंबी लंबी सांसें लेते और फरमाते हैं मुझे यमन से यार की खुशबू आ रही है। तो किसी ने कहा हुजूर वो इतना आप उससे प्यार करते हैं और वो मिलने भी नहीं आया आपको? कहा उसकी बूढ़ी और नाबीना माँ है जिसकी खिदमत उसे मेरे हुजूर आने से रोके हुए, और कोई वो वैस बिन आमिर को मिले और मेरा सलाम कहे और उसको कहे कि मेरी उम्मत की बख्शिश की दुआ करे। मालूम हुआ जो माँ बाप के खिदमत गुजार होते हैं उनकी दुआएं रद्द नहीं होती। हजरत उमर और हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए दौरे फारूकी में हजरत उवैस को मिलने के लिए। खैर मुलाकात हो गई तो जाके हुजूर का सलाम दिया। बस उवैस की आंखों से झरने फूटने लगे आंसुओं के, तड़प गए, बदन पे कपकपी, आंखों में आंसू, और बार बार पूछते थे मेरे रसूल के लबों पे मेरा नाम कैसे आया था, कैसे हुजूर ने कहा था उवैस को मेरा सलाम देना। अल्लाह अकबर। कुछ देर गुफ्तगू हुई तो हजरत उवैस करनी ने हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा अच्छा फिर आपने भी आखिरत की तैयारी करनी होगी, मैंने भी आखिरत की तैयारी करनी है, हशर के दिन मुलाकात होगी। तो देखिए कि ये लोग वक्त के कितने कदरदान हैं और वक्त की अहमियत को कितना समझते हैं। जिस कदर वक्त को फकीर लोगों ने मैनेज किया है दुनिया का कोई शख्स नहीं कर सकता। यार 90 लाख लोगों से तो हम सारी जिंदगी में मिलते नहीं हैं और गरीब नवाज ने 90 लाख को कलमा पढ़ा दिया, तो कैसे वक्त को इस्तेमाल किया। इमाम बुखारी को देखें, इमाम ग़ज़ाली को देखें, इमाम राजी को देखें, हजरत इमाम अहमद बिन हंबल को देखें, उन लोगों का काम देखें, इमाम अहमद रिज़ा को देखें। 1600 किताबें लिख देना कोई तमाशा लबे बाम थोड़ा है। तो कैसे इन्होंने वक्त को गुजारा और वक्त की अहमियत को जाना, और हम हैं कि अपना वक्त जाया कर रहे हैं। चाय वाले खोखे पे बैठ के तो वक्त गुजर गया, और हमाम पे बैठे तो वक्त बीत गया, गप शप शुरू हुई तो बस उस पे वक्त लग गया। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्व मुरिदून, वो लग़वियात से एराज करते हैं। आगे सूरह फुरकान है इसी 18वें पारे में, वहां फरमाया कि जब वो लग़्व से गुजरने की नौबत आ जाए तो इज्जत से गुजर जाते, वो बांदर का तमाशा देखने रुक नहीं जाते। उनके मकासद जलील हैं, उनकी जिंदगी के बड़े मकासद हैं, वो अपनी जिंदगी को उन मकासद के हुसूल के लिए लगा के बैठे हुए हैं, तो अब वो अपने वक्त को जाया नहीं करते। तो कहा महबूब मुझे कसम तेरे जमाने की, इंसान खसारे में।
اب انسان تو خسارہ ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتا میں تو خسارے میں نہیں ہوں, میں تو ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہوں, میں تو کائنات کو نخچیر بنایا ہوا ہے, زمانہ میرا باج گزار ہے, ستاروں پہ کمندے میں ڈال چکا ہوں, میں اپنی زندگی کو آسائشوں سے بھر لیا ہوا ہے. کہاں وہ گھاس پھوس کے جھونپڑے اور کہاں عالی نصف کوٹھیاں, کہاں کھانے کے لیے نان شبینہ بھی میسر نہیں تھا, اور کہاں اتنے کھانے کہ انتخاب مشکل ہو جاتا ہے, کہاں پیوند لگے ہوئے کپڑے اور کہاں اتنے لباس ہیں کہ بدلنے کی باری نہیں آتی ہے. تو میں تو خسارے میں نہیں ہوں, میں تو ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہوں, میں تو سمندر کی تہوں میں اتر جاتا ہوں, میں تو پوری دنیا کو گلوبل ولیج بنا لیا ہوا ہے, میں تو کائنات کا سارا حسن کشید کر لیا ہے, میں تو خسارے میں نہیں ہوں. اللہ کہتا ہے محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی یہ خسارے میں ہے. یہ خسارہ ماننے کو تیار نہیں, اور اللہ کہتا ہے محبوب مجھے تیرے زمانے کی قسم یہ خسارے میں. تو امام راضی فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں جو خسارہ ہے یہ انسانیت کا ہے. اگر یہ ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہے تو یہ انسان کا کمال نہیں ہے, یہ تو چڑیا بھی اڑتی ہے, یہ تو مکھی بھی اڑتی ہے. اگر یہ پانی میں تیرتا ہے تو یہ تو مچھلی بھی تیرتی ہے. اگر اس نے آسائشیں اور سہولتیں اپنے لیے تلاش کر لی ہیں تو وہ تو دوسری مخلوقات کو بھی حاصل ہیں. تو انسان کا خسارہ ہے, انسان کا. یہ جو عروج جس کی یہ کہانی سنا رہا ہے یہ حیوانیت کا عروج ہے, اس کی انسانیت کہاں گئی؟ ہواؤں کے دوش پہ تو اڑتا ہے لیکن من کی دنیا سے تو ناآشنا ہے. یہ ستاروں پہ کمندے تو ڈال رہا ہے, ہمسائے کی تو خبر نہیں اسے کو. یہ دنیا کے اوپر بڑا باخبر شخص ہے لیکن اسے جو ہے وہ اپنے من کی خبر بھی نہیں ہے. ہمارا نرم رو قاصد پیام زندگی لایا, خبر دیتی تھی جن کو بجلیاں وہ بے خبر نکلے. یہ تو من سے ناآشنا ہے. کہاں گئی اس کی انسانیت؟ یہ ہواؤں میں اڑتا ہے, اگر چاند کی چھاتی پہ قدم رکھ چکا ہے وہاں سے خاک لا کے دکھاتا پھرتا ہے کہ یہ میں نے جو چاند سے خاک جو ہے وہ اکٹھی کی تھی اور یہ دیکھو میں تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں. تو زمین پہ پہلے تھوڑا بوجھ تھا کہ اور خاک لے آیا. انسانیت کو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ یہ انسانیت کا عروج نہیں ہے. انسان تو خسارے میں ہے, انسانیت تو ڈوب رہی ہے. گھر کی آگ بجھی تو کچھ سامان بچا تھا جلنے سے, سو وہ بھی ان کے ہاتھ لگا جو آگ بجھانے آئے تھے. اس کی انسانیت کہاں گئی؟ یہ بھائی ہو کے بھائی کا گلا نہیں کاٹا, کہاں گئی اس کی انسانیت؟ کہا محبوب مجھے قسم ہے تیرے زمانے کی یہ خسارے میں ہے. اور قسم محبوب کے زمانے کی اس لیے فرمائی کہ محبوب کے زمانے میں انسان عروج پہ تھا, انسان نقطہ کمال پہ تھا. اس دور کا انسان دیکھنا ہو تو ابو بکر و عمر کو دیکھو. تو کہا محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی یہ انسان خسارے میں. اگرچہ یہ ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہے لیکن اس کی انسانیت لٹ چکی ہے. اور اگر اس نے انسان دیکھنا ہے تو محبوب آئے تیرے دور میں. یہ تو بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے, خون سفید ہو گیا. ایکسیڈنٹ میں جو بچ جاتے ہیں وہ مرنے والوں کی گھڑیاں اتارتے ہیں. اس کی تو حالت انسانی جو ہے وہ برباد ہو چکی ہے. لیکن حسن دیکھنا ہے انسانیت کا تو آئے تیرے دور میں. جب ایک شخص زخموں سے چور تڑپ رہا ہے اور کہتا ہے آج ہائے مجھے پیاس لگی, ایک بندہ کہیں سے پانی کا پیالہ لیے اس کی پیاس بجھانے کے لیے آگے بڑھتا ہے اور اس کو پانی دیتا ہے اور وہ بھی ہونٹوں تک لے آتا ہے کہ دوسری طرف سے آواز آتی ہے آج. تو یہ پیالہ اسی وقت پیچھے کر دیتا ہے اور کہتا ہے میرے بھائی کو شاید زیادہ پیاس لگی ہے, پہلے اسے دے دو مجھے بعد میں دینا. اور یہ جب اس کے پاس جاتا ہے اور وہ پانی پینے لگتا ہے تو تیسری جگہ سے آواز آتی ہے. یہ اسے پانی دیتا ہے تو چوتھی جگہ سے آواز آتی ہے, حتیٰ کہ 7 اشخاص کے پاس پانی لے کے جاتا ہے اور ہر ایک آگے ترجیح دیتا ہے. اور جب وہ 7ویں شخص کے پاس پہنچتا ہے تو پہلے کے کرانے کی آواز بڑھ جاتی ہے. یہ کہتا ہے پیچھے بھاگ پہلے اسے پانی دے. اور جب یہ پلٹ کے آتا ہے تو اس کی روح پرواز کر جاتی ہے. پھر دوسرے کے پاس جاتا ہے تو اس کی روح پرواز کر جاتی ہے. پانی کا ایک پیالہ اور 7 آدمی زندگی اور موت کی کشمکش میں نزا کا عالم اور ایک دوسرے کو ترجیح دے رہے ہیں. کہا یہ تھا حسن انسانیت کا. محبوب جو تیرے زمانے میں تھا مجھے قسم تیرے زمانے کی یہ انسان خسارے میں ہے. اگر خسارے سے بچنا ہے تو دامن محمد کا تھامنا ہو. الا الذین آمنوا کا بیان اس پہ گواہی دے رہا ہے. تو یہ انسان کا خسارہ ہے.